नजारे बन गए, सवेरा जब हुआ तो फूल बन गए, जो रात आई तो सितारे बन गए। سالن سر لایا بے بستن بستن ہے بے بدبوس ہو گرم یہ کوئے میں ہائیڈ رو پر سسٹم میں اپنے میں پاتے نہیں کرتے سکچن نہیں کرتے پچن جو بھی سب موو پہ ٹیچر سے دوست کی گیان یہاں کوئی ٹیچر نہیں دوست ڈراما ہی ڈراما ہے زندگی پچھر ہے دوست کامل یہ شوق جب اوپر ہے دوست سمندر میں تو کیچڑ ہے کیچڑ ہے سونا یہ دل تو پیتل ہے پیتل ہے ہیرا ہے گلے میں فریزر ہے فریزر ہے منزل یہ سامنے اوپر اور ڈپر ہے پیسنجر سیٹ میں لیور میں لیور ہے کھالو یہ پیٹ کو جگہ سکندر ہے